चलो काम सुना भगवान भाई पे काल चला दे चलो काम सुना भगवान भाई पे काल चला दे। इसराइल की सलामती हो। इसराइल का पाक खुदा आप सबको बड़ी बरकत दे। नाजरीन, मैं आपका अपना फराज परवेज़ आज एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, बहुत ही अफसोस और दुख जो गुज़श्ता कल ग्रीन टाउन चर्च के अंदर ये एक वाक़या पेश आया। चूँकि हमारे पाकिस्तान के अंदर मसाजिद के अंदर, स्कूलों के अंदर, दरसगाहों के अंदर, हॉस्पिटल्स के अंदर, सरकारी दफातर के अंदर, घरों के अंदर, टीवी के ऊपर जब एक बात आपको हर रोज़ पढ़ाई जाएगी कि ग़ज़वा हिंद होगी और मुसलमान जो हैं वो दुनिया के क्या हिंदुस्तान के तमाम मंदिरों को तोड़ेंगे और पूरी दुनिया पे वो काबिज़ हो जाएंगे। ऐसा ही एक वाक़या बहुत ही हैबतनाक, अफसोसनाक, बहुत ही शर्मिंदगी से भरा, इंसानियत सोज वाक़या जनाब द वन इन क्राइस्ट चर्च जो कि ग्रीन टाउन के अंदर वाक़या है, वहाँ चर्च के ऊपर नस्ब जो क्रॉस स्लीब जिसके ज़रिया से हम नजात तक पहुँचे, जिस स्लीब के ऊपर आपके और मेरे खुदावंद यीशु मसीह को मसलूब किया गया, उस स्लीब को उसकी तौहीन की गई। वो दीवाना जिसको इस्लामिक हेट्रेड जिसके अंदर भरा गया था, जिसको ये तालीमात दी गई थी कि आप इस चर्च को, ये जो स्लीब नज़र आती है हमारी फैक्ट्री से, आप यहाँ जाएं और इस स्लीब को तोड़ दें, इसकी बेहुरमती करें। और उसको लालच दिए गए कि जनाब जब आप ये स्लीब की बेहुरमती करेंगे, तोड़ेंगे, तो आपको जन्नत के अंदर 170 या 130 फुट ऊंची हूर मिलेगी। और वो हूर जिसकी टांगों में ये जवान शख्स जन्नत तलाश करने चला था, अभी वो पुलिस की हिरासत में है और उसके ऊपर 295A का मुकदमा दर्ज हो चुका है। तो मैं इस वाक़या की भरपूर अल्फाज में मज़म्मत करता हूँ। ये जो मज़हब के नाम पर मुसलमान इंतहा पसंदों ने ये जो भरपूर कोशिश की कि उस एक और जोसेफ कॉलोनी जो रेपुटेशन की गई, ना ही ये पहला वाक़या है मसीहों की दिल आज़ारी करने का, क्योंकि ये दानिस्ता तौर पे मुसलमान इसको बड़ी नेकी समझते हैं, क्रिश्चियंस को हर्ट करना, माइनॉरिटीज़ की जो इबादत गाहें हैं उनको डिस्ट्रॉय करना, क्योंकि उनकी ये इस्लामिक तालीमात हैं। तो जनाब उस दिन हुआ कुछ यूँ कि कल, मेरी मुराद कल बुध वाले दिन सुबह 10 बजे 16 मार्च सन 2022 के दिन सुबह क्या होता है वो FIR में आपको पढ़कर बताना चाहूँगा। जनाब नंबर है 991/22 ग्रीन टाउन ज़िला लाहौर, और जनाब तारीख़ और वक़ुआ, वक्त और वक़ुआ है 16 मार्च सन 2022 सुबह 10 बजे। इसमें मुद्दत है MM आकाश वल्द मुख्तार M वकास, पता है मकान नंबर गली नंबर 4 मोहल्ला नई आबादी भट्टा नंबर 1 ग्रीन टाउन लाहौर। जनाब दरख्वास्त ज़रा गौर से सुन लीजिएगा, ये जो FIR दर्ज हुई है। बाखिदमत जनाब SHO साहब थाना ग्रीन टाउन लाहौर, जनाब अली गुजारिश है कि हमारा वन इन क्राइस्ट चर्च हाफिज़ चौक, चर्च स्ट्रीट नंबर 4 नई आबादी भट्टा नंबर 1 ग्रीन टाउन लाहौर वाक़या है, जिसके फाउंडर बिशप डॉक्टर मुख्तार M वकास मेरे वालिद मोहतरम हैं, जो कि इलाके में एक अच्छी शख्सियत के नाम से जाने जाते हैं। आज मोरखा 16 मार्च सन 2022 बवक्त सुबह 10 बजे दिन एक नौजवान हमारे चर्च के ऊपर लगी सलीब जो कि करीब 35 से 40 फुट ऊंचाई पर है, सलीब पर चढ़ गया और हमारे चर्च और सलीब की बेहुरमती की मजहबी कलमात कहना शुरू हो गए। वो वीडियो में आपने देखा कि वो ये अल्लाहु अकबर के नारे लगा रहा है, कहना शुरू कर दिया और सलीब को तोड़ने की कोशिश करता रहा।
میں شور سن کر گھر سے باہر نکلا. میرے ساتھ احمد مسیح ولد سردار اور جاوید مسیح ولد درشن مسیح اور اہل محلہ بھی اکٹھے ہو گئے، جنہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور تمام لوگوں کے اکٹھا ہونا پر اس نے چھلانگ لگا دی اور نیچے گر گیا. پتہ جوئی کرنے پر مذکورہ کا نام محمد بلال ولد محمد سلیم سکنہ قصور معلوم ہوا. مذکورہ نے چرچ ون ان کرائسٹ اور سلیب کی بے حرمتی کر کے زیادتی کی ہے، قانونی کارروائی کی جائے. جناب یہ وہ ایف آئی آر ہے جو مسیحیوں کی طرف سے، جو اس خاندان کی طرف سے درج کی گئی. تو میں تو اس ایف آئی آر کے حق میں نہیں ہوں. خداوند یسوع نے ہمیں یہ کہا معاف کرو تاکہ تمہیں بھی معاف کیا جائے. 295 اے کی ایف آئی آر درج نہیں ہونی چاہیے تھی، لیکن جو اس نے یہ حرکت کی، اب دستور پاکستان کے مطابق 295 اے ہی بنتی ہے، اور ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کے اوپر 80 اے بھی لگتی نا 1997 کے تحت، وہ لگتی اور اس بندے کو جناب عدالت کے انڈر کر دیا جاتا. جب یہ واقعہ ہوا، وہ لڑکا جب اوپر سے گر گیا، جب اوپر سے وہ جو کراس کو توڑنے کی کوشش کر رہا تھا تو اس نے چھلانگ لگائی یا گر گیا. جو ہی گرتا ہے تو جو لوگ جنہوں نے اس کو بھیجا تھا، جو اس کو مانیٹر کر رہے تھے، یہ ہیں دو وہ شخص. ان دونوں چہروں کو آپ دیکھ لیں. یہ دونوں شخص وہاں فوری موقع پر پہنچے اور جناب انہوں نے آتے ہی لوگوں کو خوف و ہراس میں ڈال دیا، لوگوں کو تھریٹ کرنا شروع کر دیا کہ اگر تم لوگوں نے اس کے خلاف کوئی کارروائی کی تو ہم آپ کے گھروں کو جلا دیں گے، ہم یہ چرچ کو جلا دیں گے. اور لوگ جناب وہاں سختے میں آ گئے. اس دوران جب یہ سلیب کے اوپر چڑھ گیا ہوا تھا، یہ چھت کے اوپر تھا جب، تو چرچ انتظامیہ نے، جو وہاں کے بشپ صاحب ہیں وقاص صاحب، ان کے بیٹے نے ایم آکاش اور دیگر جو کلیسیہ ہے، انہوں نے 15 پر کال دے کر اطلاع کر دی ہوئی تھی. لیکن یہ جو دو صاحب آئے ہیں جو کہ مین ماسٹر مائنڈ لگ رہے ہیں اس تمام واقعے کے، جناب انہوں نے آ کے پولیس والے بن کے اس شخص کو، جس منحوس آدمی نے یہ کوشش کی کراس کو توڑنے کی اور خود ہی بیچارہ وہاں سے گر گیا، تو یہ انہوں نے پولیس والا بن کے اس کو لے جانے کی کوشش کی لیکن ناکام ہو گئی. اسی دوران پولیس آ گئی. صبح 10 بجے کا واقعہ ہے اور رات 2 بجے یہ ایف آئی آر درج ہوئی ہے. اور جب یہ ایف آئی آر درج ہوئی اس دن ڈیٹ بھی چینج ہو چکی تھی، یہ 17 مارچ سن 2022 کی صبح ہوئی. تو جب کوئی بھی مسلمان کوئی بھی کسی مسیح یا اقلیتوں کے خلاف جا کے جھوٹے بیانات دیتا ہے تو اس وقت نہ تو آپ ثبوت مانگتے ہیں، نہ دلیل چاہتے ہیں، بغیر سوچے سمجھے شواہد کے آپ بغیر کسی ایویڈنس کے آپ ایف آئی آر درج کر دیتے ہیں. یہاں بھی آپ تھوڑی سی حکمت عملی اپناتے اور عبادت گاہ کے تحفظ کی آپ جو ایف آئی آر درج کرتے. اور میں اس 295 سی کے حق میں نہیں ہوں، نہ 95 اے کے، لیکن جو دہشت گردی اس نے کی اور یہ جو 2 اشخاص آئے نامعلوم جن کا نام تک معلوم نہیں، آپ ان کے اوپر بھی 80 اے کے تحت لگائیں نا، 1997 کے قانون کے تحت ان کے اوپر دہشت گردی لگائیں. اور یہ جو ایک سسٹمیٹک طور پہ ایک اور جوزف کلونی بنانے کی کوشش کی گئی، میں اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. نہ تو یہ پہلا واقعہ ہے اور نہ ہی یہ آخری ہے. تو میری تمام پاکستان میں بسنے والے مسیحیوں سے ایک منت ہے، عاجزانہ سی ریکویسٹ ہے، جب ریاست ناکام ہو جاتی ہے تو وہ دہشت گردی پر اتر آتی ہے. تو ابھی آپ کو، چونکہ ایسٹر بھی ابھی چند دنوں میں ایسٹر کی آمد بھی ہے، گڈ فرائیڈے ہوگا، پام سنڈے ہوگا، تو تمام مسیحیوں سے میری ریکویسٹ ہے پاکستان کے اندر اپنے تمام سیکیورٹی کے انتظامات کو بڑی اس کی نظر رکھیں، احتیاط سے تمام معاملات کو کریں تاکہ ایسے جو دہشت گردی کے واقعات ہیں، جو اسلام کے نام پر واقعات ہوتے ہیں، ان سے آپ کی کلیسیہ اور آپ کا گھرانہ محفوظ رہ سکے. اور ابھی یہ جو چرچ کی انتظامیہ ہے، بشپ صاحب ہیں، ان کا خاندان ہے، یہ لوگ ان کے گھر پہ چکر لگا رہے ہیں، ان کو تھریٹ کر رہے ہیں اور اس پورے علاقے کو جلانے کی دھمکیاں بھی دے رہے ہیں.
تو میری تمام کلیسیا سے ریکویسٹ ہے، مسیحیوں سے درخواست ہے کہ اس لوکیلٹی کے لیے، گرین ٹاؤن کے اس چرچ کے لیے، دا ون ان کرائسٹ کے لیے دعائیں کریں کہ خداوند ان کو محفوظ رکھیں تاکہ کوئی اسلامک دہشت گردی نہ ہو پائے۔ اسرائیل کی پھر سلامتی ہو۔ اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے پیاروں کا۔